अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर अपने चैनल पे हाजिर हूँ। आप सभी दोस्तों को वेलकम, खुश आमदीद और जी आयनू बोलता हूँ। आदाब अर्ज़ है और अपने चैनल पे आप सभी दोस्तों का खैर मकदम करता हूँ। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सभी दोस्तों के ऊपर अपना ख़ास करम फजल बनाए रखें। आप लोग जहाँ भी रहें खुश खुरम रहें, शादो आबाद रहें और गम दुख दर्द तकालीफ से बेफिक्र और आज़ाद रहें। दोस्तों ये बेख्तियार दुआ हमेशा आप लोगों के लिए रहेगी। दोस्तों आप लोग जानते हैं कि मैं गुज़श्ता महीने की 15 तारीख से अपने गांव से निकला हुआ हूँ, यहाँ लाहौर में मौजूद हूँ। और किस लिए आया था आप सभी लोग जानते हैं। क्योंकि जब मैं गांव में था, मेरे आने से पहले और मेरे आने के बाद मुख्तलिफ़ औकात में मुख्तलिफ़ शख्सियात ने रब्ता करके जिस तरीके से मुझे इंफॉर्मेशन देनी दी या वो लोग देते रहे, मैं उस हवाले से कुछ चीज़ें जो सीक्रेट होती हैं वो तो मैं ज़ाहिर सी बात है किसी भी सूरत में नहीं बता सकता, ना शेयर कर सकता हूँ, ना ही कभी करूँगा, ना ही मैं किसी का नाम लूँगा। तो वो जो कॉमन सी चीज़ें या कॉमन इन्फॉर्मेशन होती थी उनकी आमद के हवाले से, शाह भाई की आमद के कि वो कब तक आ सकते हैं, वो चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहा। ये बिल्कुल इसी तरह से जिस तरीके से आप लोग कमेंट्स पे आके मुझे सवालात करते रहे या इंस्टा पे लातादाद मैसेजेस आते रहे आप लोगों के कि आप लोग ये बताएं, हमसे पूछ रहे थे कि आप ये बताएं कि वो कब आ रहे हैं, कहाँ कब आएंगे, कब पाकिस्तान दाखिल होंगे। तो वही जो आप लोग सवालात मुझसे करते रहे, वही चीज़ें मैंने उन जो भी जिम्मेदारान थे उनके सामने रखी। अब वो जिस तरीके से मुझे बताते रहे या शेयर करते रहे, मैं वही चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करता रहा। अब उनका खुद से रब्ता करना, खुद से ये चीज़ें बताना उनकी हिकमत अमली का हिस्सा था, प्लानिंग का हिस्सा था कि तनवीर भाई को किसी तरीके से इंगेज रखें, उनको उलझाएं। क्योंकि जो तनवीर भाई बोलते हैं बाकी यूट्यूबर्स वही बातें करते हैं। तो शायद ये बातें हो सकती हैं, अगर ऐसी बात है तब भी मैं उनका एहतराम करता हूँ, अगर ये हिकमत अमली है। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है इसमें कोई मसलहत है, इसमें कोई बात है जिस तरीके से अगर वो मुझे इंगेज करने की कोशिश करते रहे, मैसेज करते रहे या जो भी बातें थी, अगर ऐसा है तब भी मैं एहतराम करता हूँ उनका। अगर वो किसी और मकसद के लिए करते रहे तब भी मैं उनका एहतराम करता हूँ। लेकिन नए साल के आगाज़ के साथ ही जो उम्मीदें बनी, जिस तरीके से मुझे बताया गया, मैंने वही बड़े पुरजोश होकर आप लोगों के साथ, बड़े मुतमईन होकर आप लोगों के साथ शेयर की कि मुझे ये बताया जा रहा है, इसी तरीके से उम्मीद है कि होगा। लेकिन नया साल का आगाज़ भी हो चुका, जो जो तारीखें, जो जो दिन बताए गए वो भी गुजर गए, लेकिन अभी तक वही मामलात उलझे हुए हैं। वही बातें चल रही हैं हर चैनल के ऊपर। अभी गुज़श्ता 1-2 रोज़ से फिर से वही बातें सरगर्म अमल हैं कि शाह भाई पाकिस्तान में हैं, वो सफ़र कर रहे हैं। और मैंने जैसा कि पहले अर्ज़ किया कि जिस तरीके से मुझे खुद से रब्ता करने की कोशिश की गई, उसके अंदर यही मसलत हो सकती है, उनकी प्लानिंग हो सकती है। देखें, जो चीज़ें पहले इंफॉर्मेशन या हम लोग इकट्ठी करते थे पाकिस्तान वाली साइड से, वो तो हमें नहीं मिल रही, किसी भी यूट्यूबर को वो तो नहीं मिल रही, ठीक है। तो मैंने भी कोशिश की है, बाकी जो पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं वो भी अपने अपने सोर्सेज के ज़रिए इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। तो वही बात है, इसीलिए मैंने 2 रोज़ कबल बड़ी मायूसी का इजहार किया कि मैं हमेशा देखिए, भरोसा किसी के ऊपर नहीं करना चाहिए। भरोसा अगर आप करेंगे तो भरोसा सिर्फ अल्लाह की ज़ात पे करना चाहिए। और मैं तमाम जिस तरीके से मुझे बताया जाता रहा, मुझे इंफॉर्मेशन दी जाती रही, मैंने भी सब कुछ अल्लाह की ज़ात पे छोड़ा है। मैंने कभी जब भी मैं उनसे बात की, एक ताज़ीम के दायरे में, तमीज़ के दायरे में और इंतहाई मुअद्दबाना अंदाज में मैं उनके साथ पेश आया हूँ। और कभी भी ये तो मुमकिन ही नहीं कि मैं उनका नाम लूँगा किसी भी सूरत में। लेकिन देखें, अगर किसी के साथ इस तरीके से किसी को इन्फॉर्म किया जाता है और वो बातें गलत हो, तो फिर उसको थोड़ा सा एहसास होता है, उसमें मायूसी तो उसको होती है कि मुझे गलत इन्फॉर्मेशन दी जाती रही। तो मैं अभी मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन है जो 19-20 दिसंबर के बाद से मुझे मिली, और वो कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने पहले ही पहुंचा दी हुई है कुछ दोस्तों के पास।
اور کچھ انفارمیشن مجھے اب ملی ہے، تو یہ چیزیں تو میں ظاہر نہیں کر سکتا۔ اگر ان کا میرے ساتھ رابطہ کرنا ایک کوئی پلاننگ کا حصہ ہے یا کوئی مصلحت ہے یا کوئی حکمت عملی ہے، تو اس میں کیا کباہت ہے کہ میں اس کو برا مناؤں۔ لیکن بات جو دل کو لگتی ہے نا، وہ یہ ہے کہ میں ایک خواب لے کے نکلا تھا۔ یقین کریں کہ وہاں کے جو ذمہ داران تھے، جو میرے شروع سے جڑے تھے، وہ یہی کہتے تھے کہ تنویر بھائی انشاءاللہ آپ کو موقع دیا جائے گا، آپ ایک بہترین مناسب کوریج کر پائیں گے، آپ سر فہرست ہوں گے، باقی یوٹیوبر بھی آپ کے ساتھ ہوں گے، جو جیسے ہدایات ملیں گی ویسے ہی آپ لوگ کریں گے۔ اور میں نے یہ برملا طور پہ کئی مرتبہ یہ کہا ہے کہ جب بھی کوئی ایسا ہمیں مطلب موقع ملتا ہے، تو جو بھی قانون ہوں گے، جو بھی مینجمنٹ یا انتظامیہ قواعد و ضوابط لاگو کرے گی، ان کو فالو کرنا ہمارا اولین فرض ہے، ٹھیک ہے۔ اب اگر ہم لوگ یہ کریں کہ بھائی یہ کیوں نہیں ہو رہا، آپ لوگوں کے اندر بے چینی، ہمارے اندر بے چینی، بھائی اگر وہ کچھ ایسا چل رہا ہے، کچھ ان کی حکمت عملی ہے، تو خاموشی بہترین چیز ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہر جگہ سے مختلف چینلز کے اوپر اپڈیٹس سن کے آپ لوگوں کے بھی کان پاک گئے، اور بتانے والوں کے بھی وہ بھی تھک گئے۔ لیکن اندازے اور جو گمان پیدا ہوتے ہیں، وہ یہی دیکھتے ہیں کہ شہاب بھائی کے چینل، جو مین چینل ہے ان کا، اس کے اوپر کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے، اس حساب سے نہیں ہے جیسے پہلے ہوا کرتی تھی، جب وہ لائیو نہیں آئے۔ یا باقی یہ بھی سننے میں آ رہا ہے، اور ہمارے پاس بھی بہت ساری چیزیں بھیجی جا رہی ہیں کہ جو وہاں کا انتظامیہ ہے عافیہ کی اسکول میں، وہاں وہ سب کو یہی بتا رہے ہیں، ایون کہ مسجد میں بھی جہاں نماز جمعہ ادا کرتے تھے، وہاں کے لوگ بھی ہمارے ساتھ رابطہ کیا کہ یہی بتا رہے ہیں کہ وہ بارڈر کراس کر چکے ہیں۔ تو مختلف چیزیں چل رہی ہیں، لیکن تسلیم اس وقت میرا ضمیر یہ مانتا ہے کہ تسلیم اس وقت کرنا چاہیے جب ثبوت آپ کے پاس ہو، جب آپ کے پاس کچھ شواہد ہوں کہ یہ دیکھیں یہ چیزیں ہیں۔ لیکن بہت ساری انفارمیشن اور بہت ساری چیزیں تو ہمارے پاس بھی ہیں، جو وہاں کے لوگ ہیں، مقامی لوگ ہیں، وہاں فون کرتے ہیں، وہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ شیئر کی گئی ہیں، ہمیں یہ بولا گیا کہ آپ لوگ یہ چیزیں شیئر کریں۔ لیکن دیکھیں ہر ایک بندے کا ظرف اور ضمیر ہوتا ہے۔ اب میرا ظرف اور ضمیر یہ گوار نہیں کرتا کہ میں کسی کی پرائیویسی کو یا اس طریقے سے اس کو بھی اب میڈیا پہ لے کے آؤں۔ لیکن میڈیا کیا ہے، 2 دن کا ہے، 4 دن کا ہے، اس کے بعد کیا ہے؟ انسان کا ظرف اور ضمیر تو ہمیشہ رہے گا نا، ٹھیک ہے۔ بس مجھے تکلیف اور مایوسی اس بات کی ہے کہ میرا سپنے لے کر نکلا تھا کہ میں سب کچھ چھاڑ کے یہاں لاہور میں کہ کافی دنوں سے ہوں۔ باقی کافی تگڑی انفارمیشن ہمارے پاس ہیں جو 19-20 دسمبر کے بعد سے ہیں، وہ بھی ہیں، اور اب بھی کچھ ہمیں انفارمیشن ملی ہیں، لیکن ان کو کسی بھی صورت میں شیئر کرنا مناسب نہیں ہے۔ تو میں تمام جتنے بھی ہمارے معزز وہاں جنہوں نے رابطہ کیا، میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بھلے وہ ہمیں انگیج رکھنے، الجھانے میں ان کا ایک پلاننگ تھی یا حکمت عملی تھی کہ اس طریقے سے ہم ان کو وہ کریں گے، تو باقی یوٹیوبر بھی ان کو دیکھ کے وہ کریں گے۔ تو میں بس یہی کہوں گا کہ جب تک ثبوت نہ ہونا تو بات نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں اب وہاں سے ہمیں دیکھیں بہت سارے ایسے ہیں جو ہمیں بہت ساری چیزیں پیش کر رہے ہیں کہ آپ یہ چلائیں، یہ دیکھیں، یہ چیزیں چل رہی ہیں، لیکن مجھے امید ہے، میں ان جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان سے امید کرتا ہوں کہ وہ ضرور مجھے میرے ساتھ رابطہ کر کے مجھے وہ بتائیں گے، جو چیزیں شیئر کرنے والی ہوں گی میں وہ کروں گا۔ اور آج تک میں نے کبھی بھی کوئی ایسی جو چیزیں راز کی ہوتی ہوں، جو انہوں نے بتائی ہوں، میں نے کبھی شیئر نہیں کی، جن چیزوں کا مجھے پتہ ہے یا جو انہوں نے مجھے بتائی ہیں۔ اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں وہ بتانے والی ہوتی بھی نہیں ہیں، وہ نہ ہم کسی بھی صورت میں نہیں بتا سکتے۔ باقی میں ان کا بھرم رکھتا ہوں، اور نہ ہی ان کا کبھی وہ نام ظاہر کیا جائے گا۔ بس انسان بہت سارے سپنے لے کے نکلتا ہے، آنے سے پہلے اور آنے کے بعد بھی مختلف اوقات میں جب اس طرح کی باتیں بتائی گئی ہوں، اور میں نے آپ لوگوں کے ساتھ کتنے وہ کیے، اور مجھے ابھی بھی یقین ہے انشاءاللہ ہوگا، کوئی ہمیں ضرور موقع دیا جائے گا، ہمیں سب کچھ بتایا جائے گا۔ تو میں آپ لوگوں سے یہی التماس کروں گا کہ آپ تھوڑا سا آپ بھی صبر کریں، حوصلہ کریں، انشاءاللہ
کچھ وقت گزرنے دیں، اس کے بعد آپ لوگوں کے ساتھ بھی ساری باتیں شیئر کی جائیں گی جو شیئر کرنے والی ہیں. تو بس میں دوستو اب اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ حاضر ہوں گا کسی اور ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ.